بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. عن أبي رقية تميم بن أويس الداري رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين النصيحة. قلنا لمن يا رسول الله؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم رواه مسلم. 40 حدیث جو امام نبی پر رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے جنہوں نے 40 حدیثوں کو جمع کیا ہے ان کی حدیثوں کا سلسلہ چل رہا تھا. تمیم داری رضی اللہ عنہ صحابی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دین خیر خواہی کا نام ہے، دین وفاداری کا نام ہے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کس کے ساتھ خیر خواہی، کس کے ساتھ وفاداری؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ساتھ، اللہ کی کتاب کے ساتھ، اللہ کے رسول کے ساتھ، مسلمانوں کے ذمہ داروں کے ساتھ اور سارے مسلمانوں کے ساتھ. 5 باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ ان کے ساتھ وفاداری اور ان کے ساتھ خیر خواہی کا نام دین ہے. دین نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، عبادات، اخلاق، عقائد سب کا نام ہے، کسی ایک چیز کا نام نہیں. لیکن دین میں کوئی اہم بات ہوتی تو کہتے ہیں بھائی دین کا خلاصہ یہی ہے، دین یہی ہے. ویسے اگر ان 5 باتوں کو دیکھیں گے تو واقعی دین کا پورا خلاصہ اس میں آ جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحج عرفہ، عرفہ جس کو ملا اس کو حج ملا، جن کو عرفہ نہیں ملا ان کو حج نہیں ملا. حالانکہ آپ جانتے ہیں حج کا نام ہے منا جاتے ہیں، وہاں سے عرفات جاتے ہیں، پھر مزدلفہ آتے ہیں، پھر منا جاتے ہیں اور سب طواف کرتے ہیں، قربانی کرتے ہیں، سب چیزیں ہیں نا. لیکن ان میں سب ایک ایسی بات تھی عرفہ کہ جو بہت ہی اہم تھی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج اصل میں عرفہ ہے جی. اسی طرح ان 5 چیزوں کے ساتھ وفاداری، ان 5 چیزوں کے ساتھ خیر خواہی کا نام دین ہے. دین کی ساری باتیں اس کے اندر آ جاتی ہیں. اب اللہ کے ساتھ خیر خواہی، اللہ کے ساتھ وفاداری کیا ہوگی؟ ظاہر بات ہے اللہ کو کسی شریک، کسی نقص، کسی کمی، کسی کوتاہی اور کسی بھی قسم کی کمی سے پاک کرنا. سبحان اللہ عمّا یشرکون، خود اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ جو اللہ کی طرف نسبت کرتے ہیں بیٹے کی یا بیوی کی یا کمی کی یا فلاں کی، اللہ ان سب سے پاک ہے. تو پہلے تو اللہ تعالیٰ کی تقدیس اور تنزیہ اور پاکی بیان کرنا، اعتقاد رکھنا کہ اللہ کی کوئی بیوی نہیں، اللہ کا کوئی بیٹا نہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں، اللہ نے ساری چیزوں کو پیدا کیا، اللہ ہی خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، اس کے ارادے کے بغیر کوئی چیز دنیا میں ہو نہیں سکتی. ساری باتوں کا اعتقاد رکھنا، یہ اللہ کے ساتھ وفاداری ہے. پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنا، سبحان اللہ، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العلیٰ، یہ سب بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے پاک ہے. اس کی حمد و ثنا بیان کرنا، اس کا شکر ادا کرتے رہنا، اس کی نعمتوں کو یاد کرنا، اس کے عذاب سے ڈرنا اور اس نے جن چیزوں کا وعدہ کیا ہے ان کو پورے یقین کے ساتھ ایمان ان پر لا کر ان کے ساتھ عمل کرنا، ان کے ساتھ وفاداری کرنا، ان کے ساتھ خیر خواہی. اللہ نے جو کچھ ہم کو وعدہ کیا ہے جنت کا یقیناً ملنے والا ہے. آج اگر مسلمانوں کے اندر اللہ کا ڈر
اور اللہ کی نعمتوں کی امید پیدا ہو جائے تو گناہوں سے باز آ جائیں گے۔ جب آدمی کے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہوتا ہے تو گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے۔ انسان کے دل میں جنت کی خواہش نہیں ہوتی ہے تو عمل نہیں کرتا ہے۔ ایک تو یہ کہ اللہ کا ڈر نہیں تو گناہ کرتا ہے، اور جنت کی خواہش نہیں تو عمل نہیں کرتا، یہ بہت بڑی محرومی ہے۔ تو اللہ کی پاکی بیان کرنا، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرنا، اللہ کے احسانات کو مان کے اس کا شکر ادا کرتے رہنا، اللہ کے عذاب سے ڈرتا رہنا، یہ سب اللہ کے ساتھ وفاداری ہے، یہ سب اللہ کے ساتھ خیر خواہی ہے۔ بہت ساری باتیں اس کے اندر آ گئیں۔ اللہ نے جن پیغمبروں کو بھیجا، کتابیں نازل کی، کیا کیا ہوا، یہ سب اللہ کے احسانات ہیں۔ اللہ نے ہم کو عبادت کرنے کا موقع دیا، اللہ تعالیٰ نے ہم کو انسان بنایا، کیا کیا یاد کر کے اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں تو اللہ کا حق کسی قدر ادا ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا اللہ کی کتاب کے ساتھ وفاداری، اللہ کی کتاب کے ساتھ خیر خواہی۔ اللہ کی کتابیں تو بہت ہیں، جیسا کہ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے 104 کتابیں نازل کیں، لیکن جن کا ذکر مشہور و معروف ہے وہ 4 کتابیں ہیں، تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے اور قرآن مجید ہے۔ اور قرآن مجید جب آیا تو ساری کتابیں عمل کے لحاظ سے کینسل ہو گئیں، اور تلاوت کے لیے بھی باقی نہیں رہیں اصلی شکل میں، اب قرآن مجید ہی ایک رہ گیا ہے۔ کتاب بول کر قرآن مجید ہی مراد لیا گیا ہے۔ قرآن مجید کے ساتھ وفاداری، قرآن مجید کے ساتھ خیر خواہی کیا ہے؟ قرآن کی باتوں کو جاننا، قرآن کی تلاوت کرنا، قرآن مجید کی آیتوں کو یاد کرنا، دوسروں کو قرآن مجید پڑھانا، سکھانا، قرآن کی باتوں کو دوسروں تک پہنچانا، یہ ساری باتیں قرآن کے ساتھ آتی ہیں۔ قرآن کا احترام کرنا اور قرآن کو یاد ہونے کے بعد بھلائے بغیر ان کو ریپیٹ کرتے رہنا، بار بار دہراتے رہنا، ساری چیزیں قرآن کے ساتھ وفاداری میں آتی ہیں۔ تو لہٰذا جن لوگوں نے قرآن مجید کی حفاظت کی، اللہ نے ان کو ہر گمراہی سے بچایا۔ اسی لیے نبی نے فرمایا تھا نا کہ دو چیزیں دے کر جاتا ہوں، اگر تم ان کو مضبوطی سے تھامو گے تو گمراہی نہیں آئے گی تمہارے قریب، اللہ کی کتاب اور میری سنت۔ تو اللہ کی کتاب کو جن لوگوں نے یاد کیا، ان پر عمل کیا، ان کے مطابق زندگی گزاری، زمانے کے کتنے فتنے آئے لیکن اللہ نے ان کو بچایا، قرآن پر عمل کرتے رہے۔ کتنے لوگ قرآن مجید کا مسلسل دورہ کرتے رہے۔ ایک آدمی کے متعلق آتا ہے کہ ان کی وفات ہونے لگی، کوئی تابعی یاد پڑتے ہیں مجھے، تو ان کی بیٹی بہت رونے لگی۔ بیٹی سے کہا بیٹی مت ڈر، اللہ تعالیٰ مجھے عذاب نہیں دے گا، اللہ تعالیٰ مجھے عذاب سے محفوظ رکھا گا۔ اس کمرے میں بیٹی میں 60,000 مرتبے قرآن مجید ختم کیا ہوں۔ اب وہ کتنی مرتبے پڑھتے رہے ہوں گے؟ 3 دن سے کم میں قرآن مجید ختم نہیں کرنا چاہیے، کم سے کم 3 دن میں ختم کرنا چاہیے۔ 60,000 مرتبے انہوں نے قرآن مجید کو پڑھا ہے، دورہ کیا ہے، اللہ اکبر۔ ان کو امید تھی کہ صاحب میں اللہ کی کتاب کو اتنی مرتبہ دہرایا ہوں، اللہ مجھے عذاب سے بچائے گا، بیٹی کو تسلی دیتے ہوئے انہوں نے کہا۔ لہذا قرآن مجید کے ساتھ، اللہ کی کتاب کے ساتھ خیر خواہی اور وفاداری یہ ہے۔ قرآن مجید کا معنی مطلب بھی سمجھنے کی کوشش کریں، اس کے لیے وقت نکالیں، تلاوت کرتے رہیں، اور جو چیزیں یاد ہو گئی ہیں ان کو محفوظ رکھیں، دوسروں کو پڑھانے کی کوشش بھی کریں۔ اس لیے کہ بخاری کی حدیث ہے نا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تو میں کہ بہترین آدمی وہ ہے جس نے قرآن خود سیکھا اور دوسروں کو بھی سکھایا، اللہ اکبر، بہت بڑی فضیلت۔ اور قرآن مجید کی تلاوت کی فضیلت تو حدیث کے اندر بہت آئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن حافظ قرآن سے کہا جائے گا یہ کہ ایک آیت پڑھتا جا اور یہ کا درجہ چڑھتا جا۔
اگر کسی کو آدمی کو ہزار آیتیں یاد ہیں اس کو ہزار منزلہ عمارت ملے گی، اور اگر کسی کو 6000 آیتیں یاد ہیں 6000 منزلہ عمارت ملے گی۔ لہٰذا دیکھیں کتنا بڑا ثواب ہے۔ تو قرآن مجید کے ساتھ وفاداری یہی ہے۔ آج مسلمانوں نے اس کے ساتھ بھی بے اعتنائی کی تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو محروم کیا۔ من اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا، جو بھی آدمی اللہ کے ذکر سے، قرآن کی باتوں سے، اللہ سے اعراض کرے گا، بے التفاتی کرے گا، تو اس کو ذلت کی زندگی ہم مقرر کریں گے۔ آدمی یہ سمجھتا ہے کہ بھئی ہم ذلت کی زندگی کہاں گزار رہے ہیں، کھانے کے لیے ملتا ہے، پینے کے لیے ملتا ہے، اور سب اچھے اچھے بلڈنگ ہیں، کمرے ہیں، کار ہیں، اچھا ہے نا۔ نہیں میرے بھائی، ذلت کی زندگی یہ ہے کہ آپ کو اللہ اور اللہ کے رسول یاد نہ رہیں، شیطان یاد رہے۔ دنیا میں جب بھی سوچیں دنیا کی کمائی سوچیں، آخرت کا کچھ نہ سوچیں، دین پر عمل کرنے کی توفیق نہ ہو، اور آپ سمجھیے کہ سب ذلیل ہوں، اس طرح کے اپنے کام کے لیے محتاج ہوں، دوسروں سے جا کے ریکویسٹ کریں اور سب ہاتھ جوڑیں کہ میرا یہ کام کر دیجئے، میرے اپلیکیشن لے لیجئے، کیا کیا سب ذلت ہے جی۔ یہ سب ذلتیں دنیا کی، اور آخرت کی ذلت تو سب مشہور و معروف ہے۔ لہذا قرآن کے ساتھ وفاداری ایمان کا ایک بڑا نشان ہے، ایمان کی ایک بڑی علامت ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ کی کتاب کے ساتھ وفاداری کرنا بھی یہ گویا بہت بڑا دین کا حصہ ہے۔ تیسری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے رسول کے ساتھ وفاداری، سارے رسولوں کا احترام کرنا، ان کے نام کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم یوں پڑھنا، خاص کر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری، آپ کی باتوں کو یاد رکھنا، آپ کی باتوں کو پہنچانا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغ عنی ولو آیا، میری ایک بات بھی معلوم ہے تو دوسروں کو پہنچا دیا کرو۔ تو لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری کا مطلب یہ ہے، حدیثیں آپ کی زندگی میں صحابہ نے آپ کا احترام کیا، آپ تھوکتے بھی تو زمین پر نہیں گرتا تھوک، کسی کے ہتھیلی پر گرتا، اپنے سینے سے چہرے سے پوچھ لیتا، کاش ہم کو وہ زمانہ ملا ہوتا تو ہم بھی ویسے کیے ہوتے، لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ کون لوگ اللہ کے پیارے رسول کی قدر کریں گے، انہی کے زمانے میں اللہ کے رسول کو اللہ نے پیدا کیا، ہمارے زمانے میں پیدا کرتا تو پتہ نہیں کتنے غدار و بے وفا ہوتے۔ بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرنا، آپ کے نام میں نامی کو سنتے ہیں تو آپ پر درود بھیجنا، اس لیے کہ ایک مرتبہ ہم درود بھیجتے ہیں تو اللہ کی 10 رحمتیں ہم پر نازل ہوتی ہیں، اور ہمارا درود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرشتے پہنچاتے ہیں۔ لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام ہر طرح ہم کو کرنا چاہیے۔ آپ کے احترام اس وقت حدیثوں کی شکل میں ہمارے ساتھ ہے، حدیث کا احترام۔ اگر حدیث کی کوئی بات معلوم ہو گئی، دنیا کے سارے لوگ اس کے خلاف کہیں تو ہم حدیث ہی پر عمل کریں گے۔ افسوس کی بات ہے کہ بہت سارے لوگ حدیث پر عمل نہیں کرتے، بلکہ اپنے بزرگوں بڑوں کی بات پر عمل کرتے ہیں۔ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ بھئی ایسے کیوں کرتے ہو، تو کہا کہ صاحب ہو سکتا ہے ان کو حدیث معلوم ہو، اس کے باوجود وہ کسی وجہ سے عمل نہیں کیے، حدیث میں کوئی کمزوری ہو گئی اس لیے انہوں نے عمل نہیں کیا، تو ہم بھی عمل نہیں کرتے۔ اللہ نے صرف اللہ کے رسول کو نمونہ بنایا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے فائنل اتھارٹی ہیں۔ قیامت کے دن ہم کو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ اللہ کے رسول کی باتیں جو تم کو معلوم تھیں ان پر عمل کیوں نہیں کیے۔ اس لیے ہم کو چاہیے کہ صاحب اللہ کے رسول کی کوئی حدیث مل جائے جس کا تعلق کسی بھی چیز سے، عبادت سے ہو، اخلاق سے ہو، آداب سے ہو، عقائد سے ہو، بے و شیا معاملات سے ہو، اللہ کے رسول کی حدیث ہی ہمارے لیے اتھارٹی ہے۔ یہ اللہ کے رسول کے ساتھ وفاداری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بڑا بخیل وہ ہے جی جس کے سامنے میرا نام لیا گیا اور اس نے مجھ پر درود نہیں پڑھا۔
دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا احترام ہم کو کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ کی طرف سے مبعوث نہ ہوتے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک اللہ کا پیغام نہیں پہنچائے ہوتے, پتہ نہیں جی ہم کس کی عبادت کرتے. کوئی گائے کی کرتا, کوئی مندر کی کرتا, کوئی مورتی کی کرتا, کوئی سانپ کی کرتا, کوئی چوہے کی کرتا. کیسے اللہ تعالیٰ کا احسان ہم بھولیں؟ کتنا بڑا احسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. پھر ویسے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو جو بھی پہنچایا ان کا سارا ثواب, جتنے لوگ عمل کریں گے ان کا سارا ثواب نبی کریم کو ملے گا, اور ہم جس کو پہنچائیں گے وہ جب عمل کریں گا ان کا ثواب بھی ہم کو ملے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیکی کو پہنچانے والے, نیکی کو بتانے والے کو ان کا ثواب بھی ملے گا, اور جو بات پر عمل کرتے ہیں ان کا ثواب بھی ان کو ملے گا, اور جو عمل کرتے ہیں ان کو بھی پورا ثواب ملے گا. لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پوری وفاداری ہم کو ہونا چاہیے, ہم کا ان کا احترام کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سے متصل جو لوگ ہیں, آپ کی طرف جو لوگ منسوب ہیں, اس کا بھی احترام کریں. جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگ ہیں تو اللہ کے رسول کی نسبت ہونے سے ان کا بھی احترام کریں. جو سید ہیں اصلی معنی میں ان کا بھی احترام کریں. اللہ کے رسول کو یاد کریں, بھئی اللہ کے رسول کے فیملی کے لوگ ہیں, ان کو زکوٰۃ نہ دیں, ان کو ہدیہ دیں, تحفہ دیں, اور ان سے دعائیں لیں. یہ سب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احترام میں آتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا میں میری گھر والوں کو چھوڑ کر جاتا ہوں, ان کا احترام کرو. لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویوں کا بھی احترام, ان کی سیرتیں پڑھتے ہیں, ان کی خدمتوں کو دیکھتے ہیں, اور صاحب انہوں نے جو دین کے لیے خدمات انجام دیں ان سب کو یاد کر کے ان کے سب رضی اللہ عنہا رضی اللہ عنہن کہتے ہیں. صاحب اکرام جنہوں نے اللہ کے رسول کی باتوں کو پہنچایا ان کو یاد کرتے ہیں تو رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, رضی اللہ عنہم کہتے ہیں. یہ سب کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ہے. لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پوری وفاداری ہونی چاہیے, آپ کی سنتوں پر عمل کرنا چاہیے, آپ کے جو باتیں سیرت میں ہیں ان کو اپنی زندگی میں اپنانا چاہیے. بھئی یہ بھی سنت ہے اس پر بھی عمل کریں گے, یہ بھی سنت ہے اس پر بھی عمل کریں گے. اتنی وفاداری ہو جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, ہم کوئی بھی کام زندگی کا کریں سوچیں کہ اللہ کے رسول نے اجازت دی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیسا تھا. یہ ساری چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری میں آتی ہیں. لہٰذا آپ کی سنتوں کو زندہ کرنا, آپ کی سنتوں پر عمل کرنے کے لیے لوگوں کو دعوت دینا, یہ سب چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفاداری اور بہی خواہی میں آتی ہے. چوتھی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, مسلمانوں کے جو امام ہیں, خلیفہ ہیں, حاکم ہیں, ان کے ساتھ وفاداری. یہ بھی گویا دین کا اہم جز ہے, دین کا اہم حصہ ہے, اور خیر خواہی وفاداری یہ بھی ہے دین کے ساتھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ واعظ فرمایا, ارباز ابن ساریہ کہتے ہیں, ایسا واعظ تھا کہ لوگ سن کے رونے لگے. کسی نے کہا اللہ کے رسول یہ تو ایسے معلوم ہے جو کوئی آخری مرتبہ واعظ کہتا ہے, ویسا واعظ ہے اللہ کے رسول, کچھ نصیحت کیجئے. کہا ہاں سنو جی, میں اللہ سے ڈرنے کی اور کتاب کے شریعت کی باتوں پر عمل کرنے کی تم کو تاکید کرتا ہوں. اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعۃ وان تولی علیکم عبد حبشی, اگرچہ کہ تمہارا حاکم کالا کلوٹا آدمی ہو, ناک کٹا آدمی ہو, چھوٹے سر والا ہو, شکل صورت نہ دیکھو, یہ دیکھو کہ صاحب ان کی اطاعت کرنے سے اللہ راضی ہوگا. لیکن نبی کریم نے یہ بھی فرمایا, لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, اگر تمہارا حاکم, تمہارے ذمہ دار, تمہارے بڑے, تمہارے ماں باپ, کوئی بھی اللہ کی نافرمانی کے لیے کوئی بات کہیں تو اس کو نہیں ماننا, اللہ ہی کی بات ماننا ہے.
لہذا کوئی بھی حاکم ہو اگر وہ ظلم بھی کرتا ہم پر، مارتا ہے، پیٹتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، جب بھی ہم کو اس کے ساتھ وفاداری کرنی چاہیے، جب بھی ہم کو اس کی باتوں کو ماننا چاہیے، اس کے خلاف بغاوت نہیں کر سکتے، اس کے خلاف ہم اسٹرائک نہیں کر سکتے، اس کے خلاف ہم مظاہرہ نہیں کر سکتے۔ کئی مرتبہ ایسی باتیں آئیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتائی کہ آئندہ زمانہ ایسا آئے گا کہ ظالم حاکم آئیں گے، اپنا حق تو پورا لے لیں گے لیکن تم کو کچھ دیں گے نہیں۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول ان کے خلاف بغاوت کریں؟ کہا نہیں جی، جب تک وہ مسلمان ہیں، دین پر عمل کرتے ہیں، ہرگز ان کے خلاف بغاوت نہیں کرنا۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ پوری تاریخ کے اندر بغاوت بہت کم ہوئی، جو بے دین تھے وہی لوگ بغاوت کیے، جتنے محدثین تھے، علماء تھے، کبھی ائمہ کے خلاف، کبھی حاکموں کے خلاف بغاوت نہیں کیے۔ بے دین لوگ اٹھ اٹھ کے بغاوت کرتے تھے۔ معلوم یہ ہوا کہ صاحب مسلمانوں کے جو حاکم ہوں گے، ذمہ دار ہوں گے، ان کے ساتھ بھی وفاداری ہونی چاہیے، ان کے ساتھ بھی خیر خواہی ہونی چاہیے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کتنے جلیل القدر امام ہیں، فتنہ خلق قرآن کے موقع پر ان کو بہت مارا گیا، ستایا گیا، پریشان کیا گیا، لیکن اس کے باوجود کبھی انہوں نے حاکم وقت کے لیے بدعا نہیں کی۔ اگر وہ چاہتے تو بغاوت کرتے اور ہزاروں آدمی، لاکھوں آدمی آپ کا ساتھ دیتے، کبھی نہیں کیا۔ اسے مار کتنی کھائے، یہ غلط مسئلہ تھا، نہیں مانتے تھے، اس لیے کہ اللہ کے رسول کا حکم ہے نا، حاکم بھی غلط بات کہے تو نہیں ماننا۔ قرآن مخلوق ہے، کیسے مانیں گے؟ اللہ مخلوق تھوڑی ہے، اللہ کی صفات مخلوق نہیں ہیں، تو یہ بھی کلام اللہ بھی، قرآن بھی اللہ کی صفت ہے، مخلوق نہیں ہو سکتی۔ اسی پر وہ مار کھاتے تھے، جیل میں بھیجے گئے، سب کچھ ہوا۔ بعض لوگوں نے کہا بھی کہ صاحب ان کے لیے بدعا کر دیجیے نا، آپ اتنی تکلیف دیتے ہیں، اتنا بڑا فتنہ ہے۔ کہا نہیں جی، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ اللہ میری ایک دعا قبول کرے گا تو میں تو کہوں گا کہ یہ دعا میں امیر المومنین کے لیے کروں گا۔ اللہ اکبر، دل ان کا کتنا کشادہ تھا، ان کے دلوں کے اندر امیر المومنین کی کتنی قدر تھی۔ ظالم ظلم کرتے تھے، اس کے باوجود دیکھیے، اس لیے کہ تاریخ بتاتی ہے کہ جب بھی اس طرح کی بات ہوئی، نقصان بہت ہوا، فائدہ 10% ہوا تو 90% نقصان ہوا۔ تو لہذا مسلمانوں کے جو بھی ذمہ دار ہوں گے، ان کی اطاعت اور فرما برداری ہم کو کرنا چاہیے، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ اس میں علماء بھی آتے ہیں، حکام بھی آتے ہیں، سبھی آتے ہیں۔ علماء کا ہمیں احترام کرنا چاہیے، ان کی باتوں کو ماننا چاہیے جو کتاب و سنت کے مطابق ہوں، ان کا بھی احترام کرنا چاہیے کہ یہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں کو یاد کیے ہیں، ان پر عمل کرتے ہیں، ان کو پہنچاتے ہیں، تو یہ بھی گویا امام ہیں، یہ بھی گویا ایک طرح کے امیر ہیں، لہٰذا ان کی باتوں کو ماننا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اطاعنی فقد اطاع اللہ، جو میری اطاعت کیا وہ اللہ کی اطاعت کیا، ومن اطاع امیری فقد اطاعنی، اور جو میرے امیر کی اطاعت کرے گا گویا اس نے میری اطاعت کی، اور میری اطاعت کی تو اللہ کی اطاعت کی۔ ایک حدیث میں تو آیا کہ من اطاع الامیر فقد اطاعنی، جو امیر کی اطاعت کرے گا، میرے امیر کی نہیں، امیر کی اطاعت کرے گا، گویا اس نے میری اطاعت کی، اور میری اطاعت کرنے والا اللہ کی اطاعت کرنے والا ہو گیا۔ لہذا ہمارے کیسے ظالم حاکم ہوں، ہم کو اجازت نہیں ہے کہ ہم ان کے خلاف اسٹرائک کریں، بغاوت کریں، اور سب مظاہرہ کریں، ہرگز اسلام کے اندر اس کی اجازت نہیں ہے، اس کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ لہذا جتنی بغاوتیں ہوئیں، ان سب کا انجام انتہائی برا ہوا، فائدہ کم، نقصان بے حساب ہوا، اور امت بٹ گئی۔ جو امت کے حضرت حسین، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے تک متحد تھی، متفق تھی، اس کے بعد ان کی شہادت کے بعد ایسے فتنے اٹھے کہ امت فرقوں میں بٹ گئی، جماعتیں ختم، جماعت ختم ہو گئی، فرقے رہ گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین الحق، ہاں میری امت کا ایک چھوٹا گروہ قیامت تک حق پر قائم رہے گا۔ لہذا
اتنے فرقے بن گئے، اتنی جماعتیں بن گئیں، یہ سب نتیجہ ہے مسلمان کے حاکموں کی اطاعت نہ کرنا۔ اب اس وقت آپ دیکھ لیجئے کہ دنیا کے اندر پھر یہ مصیبت آ گئی، جہاں دیکھو بغاوتیں ہو رہی ہیں، جو مسلم کنٹریز کہلاتی ہیں وہاں سب ہم بغاوتیں دیکھتے ہیں، بڑا برا انجام ہوا۔ جس کو بھی آپ دیکھ لیجئے کیا ہی ہوا، وہاں کوئی فائدہ تو ہوا نہیں، نقصان بہت ہوا۔ ہاں اگر حاکم تم کو کسی غلط پار پر عمل کرنے کے لیے کہے جب تو نہیں کرو گے تم، لیکن بغاوت تو نہیں کرنا چاہیے نا۔ جیسے لیبیا کا انجام آپ نے دیکھا، کیا فائدہ ہوا بھائی، کوئی فائدہ تو ہوا نہیں، نقصان تو بے حساب ہوا۔ اسی طرح آپ دیکھ لیجئے مصر کو دیکھ لیجئے، وہاں بھی ایسے ہی ہوا کہ صاحب بغاوت بھی، نقصان بہت ہوا اور نقصان ہو رہا ہے، فائدہ تو کچھ نہیں ہوا۔ یمن کو دیکھیے کہ صاحب وہاں بھی کچھ لوگوں نے بغاوت کی، انجام بہت برا ہوا۔ آج کل حاکموں کے خلاف جمہوریت، جمہوریت کا نام لے کر حاکموں کے خلاف بغاوت کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، بہت بری بات ہے۔ یہ اسلام جو مٹتا ہے اس کو مٹانے کی کوشش ہے، اسلام کو فروغ دینے کی کوشش نہیں ہے۔ جمہوریت کے نام پر یہ سب کام کرتے ہیں، یہ بالکل ناجائز ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مسلمانوں کے حاکموں کے ساتھ، ان کے علماء کے ساتھ، ان کے ذمہ داروں کے ساتھ وفاداری بھی اسلام کی ایک علامت ہے۔ یہ صرف حاکموں کے لیے نہیں ہے، جیسا کہ میں نے کہا محلے کے ذمہ دار ہیں، بستی کے ذمہ دار ہیں، یا ایک حساب کسی اور ادارے کے ذمہ دار ہیں، یا یوں سمجھ لیے پرنسپل ہیں، یا یوں سمجھ لیے ہیڈ ماسٹر ہیں، یہ سب بھی تو ذمہ دار ہیں نا۔ ان کی باتوں پر بھی ہم کو عمل کرنا چاہیے، اگر اللہ اور اللہ کے رسول کے خلاف نہ ہو۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنا چاہیے کہ بڑوں کی بات مانتے ہیں تو اس میں ہم کو ثواب بھی ملتا ہے۔ جیسے اسکول کا نظام سمجھ لیجئے، ہیڈ ماسٹر ہیں، انہوں نے ایک نظام قائم کیا کہ صاحب محنت کر کے آئیے، پڑھائیے، وقت پر آئیے، وقت ختم ہونے کے بعد جائیے۔ یہ سب ہم عمل کریں گے تو اس میں ثواب بھی ملے گا، تنخواہ بھی ملتی، ان کے ساتھ وفاداری بھی ہو گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ ثواب بھی ملے گا۔ اور اس وقت ہم کو یہ سمجھنا چاہیے ان کی بات مانتے ہوئے بھی، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ مسلمانوں کے ذمہ داروں کی بات ماننا چاہیے، لہٰذا ہم ان کے خلاف کیوں کریں۔ ٹیچرز کبھی پرنسپل کے خلاف بغاوت کرتے ہیں، اسٹرائک کرتے ہیں، یہ سب بالکل ناپسندیدہ بات ہے۔ اسلام کے اندر اسٹرائک کا تصور ہے ہی نہیں، مظاہرے کا کوئی تصور ہے ہی نہیں، جو عام طور پر آج کل کرتے ہیں، یہ سب اسلام کے خلاف ہے۔ جمہوریت کا نام لے کے اسلام کو بدنام کرتے ہیں۔ پانچویں بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی سارے مسلمانوں کے ساتھ بھی وفاداری، جی سارے مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی۔ ہمارے جتنے ویسے انسانوں کے ساتھ خیر خواہی ہوتی ہے، کوئی بھی انسان بھوکا ہے اس کو کھلاتے ہیں، پلاتے ہیں، سب کوئی بھی مدد کا محتاج ہوتا ہے اس کو مدد کرتے ہیں، لیکن مسلمانوں کو اور بھی زیادہ مسلمانوں کے ساتھ بھی خواہی، خیر خواہی کرنا چاہیے۔ محلے کے اندر ہیں، غریب ہیں، ان کا خیال کرو، کھانے نہیں ہے ان کے لیے انتظام کرو، اگر اللہ نے تم کو حیثیت دی ہے، کپڑا نہیں ہے تو ان کے لیے اللہ نے تم کو حیثیت دی تو انتظام کرو، بیمار ہے ان کے لیے جار پیسہ دے سکتے ہیں تو تم انتظام کرو، تم اگر ڈاکٹر اور معالج ہو تو ان کا علاج کرو۔ کیا کیا مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ وفاداری ہونا چاہیے۔ یہ نہ کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ آج کل مسلمان ہی آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں، لڑتے ہیں، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو بھائی نہیں سمجھتا ہے، بلکہ اس کے خلاف بغاوت کرتا ہے، اس کو ستاتا ہے۔ کوئی بھی تھوڑی بات ہو جائے، ذرا سی دشمنی ہو جائے، ذرا سے مال کا معاملہ ہو، صاحب آپے سے باہر ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہوتا ہے، لا یخذلہ، اس کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا ہے۔ کوئی ہمارے بھائی کو ستائے، پریشان کرے، تو ہم اس کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کریں نا۔ میں تو کبھی کبھی کہتا ہوں بھائی، کبھی ایسے ہوتا ہے کہ صاحب بس میں سوار ہو گئے، ابھی ایک مسلمان بھائی کے پاس پیسے نہیں ہے، کہتے ہیں تو
तो हम कहेंगे साहब कोई भी हो तो हम उनकी मदद करेंगे, मुसलमान क्या गैर मुसलमान क्या, लेकिन हम देखते ही रहते हैं मदद नहीं करते हैं। लिहाजा सारे मुसलमानों के साथ भी खैरख्वाही वफादारी और साहब सारे इंसानों के साथ भी बेहिखाही, यही इस्लाम का एक मकसद है। आजकल हम मुसलमानों के अंदर इत्तेहाद बहुत कम है, लड़ाई झगड़ा फसाद, पड़ोसी पड़ोसी का दुश्मन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया वल्लाहि ला युमिन वल्लाहि ला युमिन वल्लाहि ला युमिन, 3 मरतबे फरमाया कि वो मुसलमान नहीं हो सकता, वो मुसलमान नहीं हो सकता, वो मुसलमान नहीं हो सकता। सहाबा ने पूछा कौन अल्लाह के रसूल, आपने फरमाया अल्लज़ी ला यामनु जारहु बवाइक़हु, पड़ोसी को जो तकलीफ़ देता है ना, पड़ोसी की तकलीफ़ से जुल्म से जो महफूज नहीं है वो आदमी जी, यानी वह जालिम हुआ जो पड़ोसी को तकलीफ़ देता है, सताता है, परेशान करता है। लिहाजा इसका भी हमको ख्याल करना चाहिए। आज मुसलमानों को चाहिए कि इत्तेहाद के साथ रहें, मोहब्बत के साथ रहें, एक दूसरे को मुसलमान समझें, एक दूसरे के काम आएँ, एक दूसरे की मुश्किल को दूर करने की कोशिश करें, तो इंशाअल्लाह इस हदीस का भी बड़ा फ़ायदा होगा। लिहाजा बड़ी जामे हदीस है, हज़रत तमीम दारी की हदीस बड़ी जामे हदीस है, जो इमाम नवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब के अंदर जमा किया है। लिहाजा इस हदीस के अंदर जो बातें उन पर अमल करेंगे दुनिया आखिरत की कामयाबी हमको नसीब होगी। अल्लाह ताला इन बातों पर अमल करने की हमको तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।